محترم ناظرين، إن الحسين عليه الصلاة والسلام مير مولى أمير المؤمنين عليه السلام ندك. قال: نظر أمير المؤمنين عليه السلام إلى الحسين، مرأى آقا إمام جعفر الصادق عليه السلام نفرمايا هم سبك مولى آقا مالك أمير المؤمنين عليه السلام نبني فرزن كي طرف ديكا، إمام حسين عليه السلام كي طرف ديكا. ایک روایت میں شاید میں نے آپ کے پڑھا لیے پڑھا نہیں پڑھا، امیر المؤمنین علیہ السلام اتنے روئے امام حسین علیہ السلام کے لئے، ایک دن اتنے روئے. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ امیر المؤمنین علیہ السلام روتے روتے گر گئے. انسان جب بہت روتا ہے نا، بہت رونے کی وجہ سے اس پہ کمزوری آ جاتے، پیر وغیرہ یہ سست ہو جاتے. امیر المؤمنین علیہ السلام اتنے روئے یہ صحیح سند کے ساتھ کامل زیارات میں، اتنے روئے کہ وہ گر گئے، اور ایسے گرے کہ چہرے کے بل زمین پہ گرے امیر المؤمنین علیہ السلام، اور پھر بے ہوش ہو گئے امیر المؤمنین علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کے غم میں. تو میرے مولا امیر المؤمنین علیہ السلام نے ایک دن امام حسین علیہ السلام کی طرف دیکھا اور فرمایا: یا عبرت کل مؤمن، اے ہر مؤمن کے آنکھوں کے آنسو، اے اشک چشم ہر مؤمن کے آنکھ کے تم آنسو ہو. ایمان کا شرط یہی ہے، ایمان کا امتحان یہی ہے عزیزوں، کہ اگر بندہ مؤمن ہے، اگر شخص مؤمن ہے، تو اس کی آنکھوں میں امام حسین علیہ السلام کے لئے آنسو ہوتے ہیں، امام حسین علیہ السلام کے لئے آنسو ہوتے ہیں. مولا حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا: انا یا ابتا، اے والد گرامی، کیا میں؟ فرمایا کہ جی ہاں، نعم یا بنیا، اے میرے نوری دیدہ. آپ روایت میں موجود ہے عزیزوں کہ میرے آقا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا: بکا علی بن الحسین علیہ السلام علی ابی حسین ابن علی 20 سنہ و 40 سنہ. امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے والد کے بعد 40 سال تک ان پہ گریہ کرتے رہے. وما وضع بين يديه طعاما الا بكى على الحسين، ان کے سامنے اگر کوئی کھانا رکھا جاتا تھا تو ان کو اپنے والد گرامی حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام کی تنہائی، ان کا بھوک، ان کے بچوں کا بھوک یاد آتا تھا، اور وہ گریہ فرماتے تھے. حتى قال له مولا له: جعلت فداك يا ابن رسول الله، اني اخاف عليك ان تكون من الهالكين. یہاں تک کہ کسی دن اس کے خادم نے کہا کہ ابن رسول اللہ، آپ اتنے روتے ہیں، مجھے خوف ہے کہ خدا نخواستہ روتے اتنا آپ پہ کوئی ضرر نہ پہنچے، آپ کے بدن پہ کوئی ضرر نہ پہنچے، اور آپ کا بدن اس کا تحمل نہ کرے، اور آپ اسی طرح وفات نہ پا جائیں. قال: انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون. انہوں نے فرمایا کہ میرے دل کی جو حال ہے وہ صرف اللہ ہی جانتا ہے، میرا جو حزن ہے وہ صرف میرا رب ہی جانتا ہے، اور مجھ پہ وہ داستان گزرا ہے، میرے آنکھوں نے وہ دیکھا ہے جو صرف اللہ ہی جانتا ہے. اني لم اذكر مصرع بني فاطمه الا خنقت لي العبره بذلك. میں فرزندان فاطمہ سلام اللہ علیہم اجمعین کے مصائب کو جب بھی یاد کرتا ہوں تو بے اختیار مجھے رونا آتا ہے. میرے محترم ناظرین، یہ حدیث ملاحظہ فرمائیے، یہ حدیث کافی لمبی ہے، کتاب کامل الزیارات میں صفحہ نمبر ہے 228، حدیث نمبر 2، باب کا نام ہے دعاء الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلیم فاطمہ والائمہ علیہ السلام لزوار الحسین علیہ السلام. امام حسین علیہ السلام کے لئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرماتے ہیں، امیر المؤمنین علیہ السلام دعا فرماتے ہیں، زہرہ سلام اللہ علیہ دعا فرماتی ہیں، امام حسن امام حسین علیہ السلام دعا فرماتے ہیں، عزاداروں کے لئے بھی دعا فرماتے ہیں، سر نہیں جو صرف کربلا آتے ہیں نا، ان کے لئے بھی، اور جو دور سے زیارت کرتے ہیں ان کے لئے بھی، اور جو عزادار ہیں ان کے لئے. اس میں حدیث ہے، ملاحظہ فرمائیے، بلی معاویہ بن وحب کہتا ہے کہ میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس گیا،
فرمایا کہ داخل ہو جا. میں داخل گیا, داخل ہوا, میں نے دیکھا کہ وہ اپنے مصلی میں بیٹھے نماز پڑھ رہے ہیں. میں ساتھ میں بیٹھا تھا کہ ان کی نماز ختم ہو جائے. فسمعته وهو يناجي ربه وهو يقول, میں نے سنا کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب کے ساتھ اس طرح مناجات فرما رہے ہیں, اس طرح دعا کر رہے ہیں, اور یہ دعا کافی لمبی ہے. اور راوی کہتا ہے کہ اس سے زیادہ انہوں نے دعا کیا, لیکن انہوں نے ان دعا کے کچھ حصے انہوں نے نقل کیے. تو وہ حصے ملاحظہ فرمائے, اللهم يا خصم يا من خصنا بالكرامه, يا رب کہ تو نے ہمیں مخصوص کیا ہے کرامت کے ساتھ, ووعدنا بالشفاعه, اور ہمیں شفاعت کرنے کی منزلت کا وعدہ کیا ہے, وخصنا بالوصيه, اور ہمیں مخصوص بنایا کہ ہم ہی وارث رسول وصی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور ہمیں علم ما مضى وما بقي آئندہ اور گزشتہ کا علم عطا کیا ہے. وجعل أفئدة من الناس تهوي إلينا, دنیا میں ایسے لوگ ہیں یا رب, دنیا میں ایسے لوگ ہیں کہ تو نے ان پہ انعام کیا ہے, تو نے ان پہ منت کیا ہے, کہ ان کے دلوں میں تم نے ہماری محبت رکھ دی ہے. دنیا میں ایسے لوگ ہیں یا رب, تیرے کرم سے, تیرے احسان سے, تیرے برکت سے, تیری نعمت سے, تیری رحمت سے ان کے دلوں میں ہمارے لیے تڑپ ہے, ہمارے لیے محبت ہے. اغفر لی ولاخوانی, یا رب میری مغفرت فرما, ولاخوانی, اور میرے بھائیوں کی مغفرت فرما, ولزوار قبر ابی عبداللہ حسین, اور ان لوگوں کی زوار کی مغفرت فرما جو میرے جد غریب حضرت امام حسین علیہ السلام کے قبر شریف کے زائر ہیں. الذين انفقوا اموالهم واشخصوا ابدانهم رغبه في برنا, وہ لوگ جو انہوں نے اپنی مال خرچ کیے اور اپنے بدن کو انہوں نے تکھا دیا ہے اس لیے کہ وہ ہم سے ہماری محبت کرنا چاہتے ہیں, رغبتن فی برن, ہماری محبت میں, ہمارا ہم سے نیکی کرنے کی رغبت رکھتے ہیں. ورجاء لما عندك فی صلتنا, اور ان لوگوں کو یہی امید ہے کہ یا رب وہ ہمارے زیارت کو آئیں گے, ہمارے مجلس کو آئیں گے, ہمارے فضائل سنیں گے, ہمارے لیے گریا کریں گے, تو تے ان کی گناہ بخش دے گا, تو ان پہ احسان کرے گا, تو ان پہ نعمت نازل فرمائے گا. وسرورا ادخلوا على نبيك, ان کا نیت یہ ہے کہ ہم جائیں گے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کریں گے دور سے یا قریب سے, اور ان کے لیے روئیں گے, ان کے لیے ماتم کریں گے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل سے غم ہلکا ہوگا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں گے ہم سے. واجابتا منهم لامرنا, ان کی نیت یہی ہے کہ مولا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے یہ حکم دیا ہے, مولا امام باقر علیہ السلام نے یہ حکم دیا ہے. یس, یہ ماتم, یہ گریا, یہ زاری, ان کا یہی عقیدہ ہے, یہ ماتم, یہ گریہ, یہ زاری, یہ حضرت سید الساجدین زین العابدین علیہ السلام کی سنت ہے. ان کا یہی عقیدہ ہے کہ مولا حضرت امام حسین علیہ السلام کا یہ حکم ہے, مولا امام حسن علیہ السلام کا حکم ہے, امام امیر المؤمنین علیہ السلام کا یہ حکم ہے. بہت ساری دعا کرتے ہیں, پھر اس کے بعد فرماتے ہیں امام علیہ السلام, وارحم تلك الاعین التي جرعت دموعها رحمتا لنا, اے اللہ ان آنکھوں پہ رحمت نازل فرما, ان آنکھوں پہ نظر رحمت فرما, ان لوگوں پہ رحمت نازل فرما جن کی آنکھیں ہمارے لیے ہماری محبت میں آنسو بہاتی ہیں. وارحم تلك القلوب التي جزعت لنا واحترقت لنا, اور اے اللہ ان دلوں کو جنہوں جو ہمارے محبت میں وہ بے تاب ہو گئے, تڑپ گئے اور جزع کیا انہوں نے اپنی آرامش کھو دی, واحترقت, اور جل گئے ہماری محبت میں, ہمارے مصائب سن کر وہ بےتاب ہو گئے اور جل گئے, ان پہ تو رحمت نازل فرما. ورحم تلک صرخت التی کانت لنا, اے اللہ بہت سارے ہمارے شیعہ ہیں جب ہمارے مصائب پڑے جاتے ہیں وہ چیخ مارتے ہیں, وہ صرف روتے نہیں ہیں, وہ زور سے چیخ مارتے ہیں اپنے دل سے, اپنے جگر سے, اپنے کلیجے سے درد کے ساتھ چیخ مارتے ہیں, کہتے ہیں یا حسین, کہتے ہیں یا علی اکبر, کہتے ہیں یا عباس, اے ان لوگوں پہ اللہ تو اپنی رحمت نازل فرما. اللہم انی استودعک تلک الابدان وتلک الانفس, اے اللہ میں ان بدنوں کو, میں اپنے جد کے بدنوں کو, ان کے ابدان کو, ان کے اجسام کو امانت تیرے پاس رکھتا, اے اللہ یہ میری امانت ہے تیرے پاس. وتلک الانفس, اور ان کی جانوں کو, ایک تو انسان کی جان ہے, انسان کا نفس ہے, ٹھیک ہے نا, ایک انسان کا بدن ہے, میں ان کے بدن کو اور ان کی جان کو تیرے پاس امانت رکھتا ہوں. حتی توافیہم من الحوض یوم العطش, اور ان کو میرے حوالے کرنا, یا رب میرے حوالے کرنا, حوض کوثر پر
تاکہ میں ان کو سیراب کروں، یہ میرے امانت ہے تیرے پاس. فما زال يدعو وهو ساجد بهذا الدعاء، میں نے دیکھا کہ میرے مولا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سجدے میں اور اسی طرح وہ دعا کرتے جاتے ہیں، دعا کرتے جاتے ہیں عزاداروں کے لیے، زوار کے لیے، ماتمیوں کے لیے. فلما انصرف قلت جعلت فداك لولا ان هذا الدعاء الذي سمعت منك كان لمن لا يعرف الله عز وجل لظننت ان النار لا تطعم منه شيئا ابدا. میں نے کہا کہ اے میرے مولا، یہ آپ کی جو دعا ہے، اگر یہ آپ کسی کافر کے لیے بھی کرتے نا، کسی مشرک کے لیے، تو میرا عقیدہ یہی کہ اس کافر کو تو کبھی جہنم کی آگ بھی نہ لگے. اگر آپ کافر کے لیے بھی کرتے ہوئے کیے ہوتے، آپ تو یہ تو مومنین کے لیے آپ نے کیا، تو ان کو کیسے جہنم کی آگ لگ سکتی ہے؟ والله لقد تمنيت اني كنت زرته ولم احج. میں اب تو میری تمنا یہ ہے کہ یا رب میں حج کے بجائے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت پہ جاتا، میری ایک تمنا ہے. قال ما اقربك منه فما الذي يمنعك من زيارته. میں نے کہا، انہوں نے فرمایا کہ امام حسین علیہ السلام کا قبر شریف آپ کے سے تو بہت قریب ہے، آپ کیوں ان کے قبر پہ زیارت کے لیے زیادہ نہیں جاتے؟ يا معاويه ولم تدع ذلك، قلت لماذا يا معاويه لما تدع ذلك؟ قلت جعلت في داق لم ادري ان الامر يبلغ هذا كله. يا معاويه، من يدعو لزواره من في السماء اكثر ممن يدعو لهم في الارض. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کیوں ان کی زیارت پہ نہیں جاتے؟ میں نے عرض کیا کہ مجھے نہیں بتاتا کہ اتنی اس کی فضیلت ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے زوار کے لیے جو لوگ دعا کرتے ہیں آسمانوں میں بہت زیادہ ہیں اس کے مقابلے میں جو ان کی دعا کرنے والے زمین پر. کتاب دار السلام جلد نمبر 2 صاحب مستدرک الوسائل کی کتاب ہے میرے عزیزوں، یہاں پر 198 میں حدیث ہے. کہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام تشریف فرماتے کہ ایک نصرانی آیا، اس نے کہا میں مسلمان بننا چاہتا ہوں، میں مسلمان بننا چاہتا ہوں، شہادت دینا چاہتا ہوں. تو میرے مولا نے کہا کہ تو کیوں مسلمان بننا چاہتا ہے، وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں نے ایک خواب دیکھا ہے. پوچھا کہ کیا خواب دیکھا ہے؟ تو نصرانی نے عرض کیا کہ ایک دن میں سویا ہوا تھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں گھر سے باہر نکلا ہوں اور کہیں جانا چاہتا ہوں، اور مجھ سے راستہ کھو گیا ہے، تو میں جا رہا ہوں اسی طرح کہ ایک دفعہ میں نے دیکھا کہ پیچھے سے کچھ لشکر آ رہے ہیں. میں نے پیچھے کی طرف دیکھا، ایک بہت بڑا لشکر ہے، لشکر کا بڑا سامان ہے، اور لشکر کے پیچھے بہت سارے قیدیاں ہیں. میں نے قیدیوں کی طرف دیکھا بہت نورانی بیویاں ہیں اور بچے ہیں جن کو زنجیر سے باندھا گیا ہے، اور ان کے پیچھے ان کا سامان خانہ ہے جو لوٹا گیا ہے، وہ اونٹوں پہ بھی سوار ہے. اس نے کہا، راوی کہتا ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ وہاں پر ایک نوجوان ہے، اور اس کو اونٹ پہ ظالموں نے سوار کیا ہے. وہ فی غایت الضر والعنا، میں نے دیکھا کہ وہ بڑا بیمار لگ رہا ہے وہ نوجوان، اور جس اونٹ پہ سوار ہے وہ بہت ہی ایسا اونٹ ہے جو بہت سخت اپنے سوار کو بہت تکلیف دیتا ہے، ایسے حالت میں وہ جا رہا ہے. میں نے دیکھا کہ وہ بہت ہی کمزوری کے حالت میں، بڑی درد میں ہے، بڑی بیماری میں ہے. ورأسه ويداه مغلولتان الى عنقه بجامعة من حديد، میں نے دیکھا کہ بہت ہی سخت قسم کی، باری قسم کی زنجیر ہے، اس کے دونوں ہاتھوں کو اس کے گردن مبارک سے اس طرح باندھا گیا ہے. وفخذاه يخشبان دما، اور میں نے دیکھا کہ اس کے پورے بدن سے، اس کے پیروں سے، اس کے رانوں سے خون جاری ہے، وہ بڑا زخمی ہے. ودموعه تجري على خديه، اور میں نے دیکھا کہ اسی حالت میں اس کے چشم سے، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، اور وہ آنسو اس کے چہرے مبارک پہ گر رہے ہیں. وَكَأَنَّهُ أَنْتَ يَا سَيِّدِي يَا عَلِيَ بْلَ الْحُسَيْنِ، اور مجھے لگتا ہے میرے آقا کہ وہ نوجوان وہ آپ ہی تھے جو میرے خواب میں دیکھا.
وكل من تلك النساء والأطفال تلطم وجهها وخديها وتصيح بأعلى صوتها ورمن ديكا قصاب بيبيان ورسب بچے چوٹے چوٹی چوٹی بچیاں اور بچے اپنے چہرے پہ ماتم کرتے ہیں اپنے سروں پہ مارتے ہیں اور بلند آواز میں اس طرح پکار رہے ہیں وَتَقُلْ وَا مُحَمَّدَا وَا عَلِيَا وَا فَاطِمَتَا وَا حَسَنَا وَا حُسَيْنَا وَا مَقْتُولَا وَا مَذْبُوحَا وَا غَرِيبَا وَا ضَيْعَتَا